ہے. حدیث غالب اس طرح کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا وہ انقریب مجھے عالم بیداری میں دیکھے گا, ایسا کوئی ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. حدیث کے الفاظ ہیں کہ من رآنی فقد رآ الحق, جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے ٹھیک دیکھا. اس لیے کہ شیطان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل نہیں بنا سکتا. باقی یہ کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا وہ انقریب مجھے عالم بیداری میں دیکھے گا, یہ روایت ہو سکتا ہے کہ حضور کی زندگی میں ہو, میرے علم میں یہ حدیث نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا اس طرح کہ آپ کا رنگ سیاہ نظر آئے اور کسی ایسے علاقے میں دیکھنا جہاں کے لوگ بہت بگڑے ہوئے ہوں کیسا ہے, ہاں ایسا خواب دیکھا جا سکتا ہے, اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ اپنی اصلاح کریں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ ٹھیک سے کریں اور اپنے عقائد کو اور اعمال کو درست کریں اور حضور سے اپنے تعلق کو سیدھا کریں. کیا عورتوں کے لیے ٹی وی دیکھنا جائز ہے؟ بھائی اصل میں ٹی وی نہ حرام ہے, اس کا جائز اور ناجائز ہونا تو نیت سے اور عمل سے تعلق رکھتا ہے کہ آپ کیسا پروگرام دیکھتے ہیں, کیا دیکھتے ہیں. جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں اور جو کچھ ٹی وی پہ نظر آ رہا ہے بھائی یہ تو 99% حرام ہے, ناجائز ہے. اس لیے میں اکثر دوستوں سے یہی کہتا ہوں کہ ٹی وی نہ دیکھا جائے, یا اس کی اصلاح کریں یا اس سے جان چھڑائیں. بہتر یہ کہ اس کی اصلاح کی جائے, پروگرام بہتر کیے جائیں. پروگرام بہت خراب ہو گئے ہیں اور اس میں سچی بات یہ کہ ہمیں خاصی اس میں اب اصلاح کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے. مجھے کچھ عرصہ سے آپ کے اس درس میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے, مندرجہ امور کچھ تشنا ہے, ان پر بھی کچھ روشنی فرمائیں. تخلیق آدم اور کائنات, وہ اس میں آپ یوں کر لیں کہ وہ جو نور الہدا کی پہلی جلد ہے وہ آپ لے لیں, اس میں اس موضوع پہ تفصیل سے میں نے گفتگو کی ہے, وہ چھپ گیا ہے. آدم اور حوا کا قصہ قرآن پاک میں تمثیلاً بیان ہوا ہے یا حقیقتاً؟ یہ حقیقتاً ہے, اور یہ بھی اسی میں نے تفصیل سے بیان کیا ہے. اگر آدم ایک تھے تو پھر امریکہ, افریقہ, آسٹریلیا اور چین, جاپان میں انسان کیسے پہنچا؟ کیوں آپ نے اس کو قید کر رکھا تھا؟ پہنچ سکتا ہے, اب بھی جا رہا ہے, اس زمانے میں بھی انسان کو سفر کرنے کی عادت تو بہت پہلے سے ہے. لمبے لمبے سفر لوگ کیا کرتے تھے, اب بھی کرتے ہیں. یعنی اب بھی کچھ دیوانے ہیں جو وہ پیدل پوری دنیا کا چکر لگاتے ہیں, اب بھی ہیں. اب بھی ایسے دیوانے ہیں جو کہ کشتیوں پہ پوری دنیا کا چکر لگاتے ہیں, اس زمانے میں بھی تھے. سر ہم لاہور میں ہاسٹل میں رہتے ہیں اور ہماری مستقل رہائش گوجرانوالے میں ہے, لیکن ہم تقریباً 3 سال کے لیے لاہور تعلیم کے سلسلے میں آئے ہیں اور ہر اتوار گوجرانوالا واپس چلے جاتے ہیں. کیا ہمیں لاہور میں رہتے ہوئے نماز قصر ادا کرنی چاہیے, کیونکہ نماز قصر کے لیے 15 دن بتائے گئے ہیں, یا کہ پوری نماز؟ آپ یہاں پہ بھی پوری نماز پڑھیں گے, گوجرانوالا میں بھی پوری نماز پڑھیں گے. یہ آپ کی تعلیم کی جگہ ہے, وہ آپ کا گھر ہے. جہاں آپ کا رزق ہو, ملازمت ہو, تعلیم ہو, وہ آپ کی جائے رہائش ہے, قیام ہے, پوری نماز پڑھیں گے. ہاں لاہور اور گوجرانوالے کے درمیان فاصلہ جو ہے میرے خیال 80 کلومیٹر سے کم ہے, اس لیے کہیں بھی آپ قصر کی نماز ادا نہیں کریں گے. ہر دفعہ وضو کرنے سے پہلے استنجا کرنا ضروری ہوتا ہے؟ جی نہیں, ہمارے تعلیمی ڈھانچے میں پریلیمنری ایجوکیشن کے 10 سالوں میں قرآن کا پورا ترجمہ اور تفصیل کورس کا حصہ کیوں نہیں بنایا جاتا؟ حکومت کو یہ تجویز پیش تو کی جا سکتی ہے, ہم نے پیش کی ہے, کئی مرتبہ کی ہے, صدر صاحب سے, وزیر تعلیم سے, اور نہ جانے کس کس سے ملے ہیں, لیکن دیکھیں اللہ کو کب منظور ہے. قرآن میں آیا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی برداشت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. اگر ایسا ہے تو لوگ صدمے سے دیوانے کیوں ہو جاتے ہیں, یا دل کا دورہ پڑنے سے مر کیوں جاتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ مرنا بھی ضروری تھا, اور یہ مرنے کی تکلیف بھی انسان کی وسعت سے زیادہ نہیں ہے, مرنا تو ہے ہی, تو دل کا دورہ بھی اور مرنا بھی, اور یہ سب اس کی وسعت کے اندر شامل ہیں. اسلامی مملکت میں ایک ایسی حکومت جو اللہ کے قانون کو نافذ کرنے سے اجتناب کرے, کیا اس کے خلاف جہاد فرض نہیں ہوتا؟ آپ مجھے گھر تک واپس نہیں جانے دینا چاہ رہے ہیں. ایسا نہیں ہے, ہر ایک کے خلاف جہاد فرض نہیں ہوتا. جہاد اس وقت فرض ہوتا ہے جبکہ کوئی حکومت کھلم کھلا اسلام کے خلاف باغیانہ روش اختیار کر لے, اور ایسی صورتحال ہمارے ہاں نہیں ہے. کیا غیر مسلم یا مشرک کو دوست بنانا جائز ہے جبکہ وہ آپ کے خدا کا منکر نہ ہو لیکن اسلام میں داخل نہ ہو؟ اگر
آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی دوستی سے وہ مسلمان ہو جائے گا تو دوستی بہتر ہے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ دوستی سے آپ ہی پٹڑی سے اتر جائیں گے تو پھر دور رہیں،